सूरत अल-बकरा और अल्लाह के फजल व करम से आज आयत 183 की तिलावत करती हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनू ईमान लाए हो, कुतिबा लिख दिया गया है, अलैकुमुस्सियामु तुम पर रोज़ा रखना, कमा जैसा कि कुतिबा लिख दिया गया था, अलल्लज़ीना उन पर जो मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, लअल्लकुम ताकि तुम तत्तकून मुत्तकी बन जाओ। तो इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, ए मुसलमानों, जिस तरह इन लोगों पर जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया गया था, इसी तरह तुम पर भी फ़र्ज़ कर दिया गया है ताकि तुम में परहेज़गारी पैदा हो। अल्लाहु अकबर। अब देखें कि इस्लाम के अक्सर अहकाम की तरह रोज़े की फ़र्ज़ियत भी बतदरीज आयद की गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्तदा में मुसलमानों को सिर्फ हर महीने 3 दिन के रोज़े रखने की हिदायत फरमाई थी, मगर ये रोज़े फ़र्ज़ ना थे। फिर सन 2 हिजरी में रमज़ान के रोज़ों का ये हुक्म कुरान में नाज़िल हुआ, मगर इसमें इतनी रियायत रखी गई कि जो लोग रोज़े को बर्दाश्त करने की ताकत रखते हों और फिर भी वो रोज़ा ना रखें, वो हर रोज़े के बदले एक मस्कीन को खाना खिला दिया करें। लेकिन मरीज़ और मुसाफिर और हामला या दूध पिलाने वाली औरत और ऐसे बूढ़े लोगों के लिए जिनमें रोज़े की ताकत ना हो, इस रियायत को बदस्तूर बाद में भी बाकी रहने दिया और इन्हें हुक्म दिया गया कि बाद में जब उज़र बाकी ना रहे तो क़ज़ा जो कर सकते हैं वो रोज़े रख लें, और जो दूसरों को फिर अपनी जगह रखवा सकते हैं तो वो फिर रोज़े रखवा दें, मस्कीन को उतने पैसे दे दें। देखिए, जो रोज़ा है ना, सियाम, वो जमा है सोम की। रोज़ा इस्तिलाह शरीयत में उसे कहते हैं कि इंसान तुलुए फजर से ग़ुरूब आफ़ताब तक अपने आप को खाने पीने और अमल ज़ौजियत से रोके रखे। माह रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं। रमज़ान के अलावा रोज़ा रखना नफली इबादत है। एक महीने में 3 रोज़े रखना बड़ी फजीलत रखता है। इन्हीं रोज़ों को अय्यामे बीज़ के रोज़े कहा जाता है, यानी 14, 15, 16 या 13, 14, 15 चाँद की तारीखों में रोज़ा ये रखा जाता है। अच्छा, बाज़ अहदीस में सोमवार और बाज़ में जुमेरात और जुमा के दिन का रोज़ा भी बताया गया है। ये भी याद रखें कि रोज़ा की हालत में गीबत, फहश कलामी, फसक फजूर और बद ज़ुबानी वगैरह जैसे तमाम गुनाहों से बचने की सख्त ताकीद आई है। झूठ और गीबत से तो रोज़े का अजर ज़ाया हो जाता है और ज़ाया हो जाना साबित है। जदीद व कदीम सब तबीब इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि रोज़ा जिस्मानी बीमारियों के दूर करने का बेहतरीन इलाज है और जिस्म इंसानी के लिए एक बेहतरीन इलाज है। फिर इससे सपाहाना हिम्मत
اور ضبط نفس کی روح جو ساری امت میں تازہ ہو جاتی ہے، اس کے لحاظ سے بھی مہینہ بھر کی یہ سالانہ مشق ایکسرسائز ایک بہترین نسخہ ہے۔ اچھا، روزہ کسی نہ کسی صورت میں تو دنیا کی ہر قوم اور مذہب میں پایا جاتا ہے۔ من قبل کم سے قرآن کریم کی مراد اہل کتاب ہی ہیں۔ چنانچہ روزہ شریعت موسوی کا ایک اہم اور معروف جزو ہے۔ مذاہب عالم سے اتنی گہری واقفیت کے صاف ان میں روزہ رکھنے کے جزو مذہب ہونے کی خبر دے دی۔ اس ترقی پذیر زمانہ سے صدیوں پہلے عرب جیسے دور افتدادہ اور دنیا کے ہر ملک سے بے تعلق جزیرہ نما میں ایک امی کے لیے کسی طرح ممکن نہیں بجز وحی الہی کے توسط کے، اور یہ بھی ایک بڑی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے کی، اور آج دنیا کی تاریخ اس بات کو حق تسلیم کرتی ہے۔ دنیا کی ہر قوم میں روزہ رکھنے کا دستور تھا، بلکہ اب بھی ہے۔ عاشوراء کے دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کے پنجۂ قہر و استبداد سے نجات ملی تو یہودیوں نے اس دن کا روزہ رکھنا شروع کیا۔ عیسائیوں میں روزے رکھنے کا قانون تھا، مگر انہوں نے کفارہ کی آڑ پکڑی۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں، روزہ تعمیل ارشاد خداوندی میں تزکیہ نفس، تربیت جسم دونوں کا ایک بہترین دستور العمل ہے۔ اشخاص کے افرادی اور امت کے اجتماعی ہر دو نقطۂ نظر سے پھر اسلامی روزے کی اصل غرض بھی قرآن کریم نے واضح فرما دی کہ وہ صرف اور صرف تقویٰ کی عادت ڈالتا ہے اور افراد امت کو متقی بنانا ہے۔ تقویٰ نفس کی ایک مستقل کیفیت کا نام ہے۔ جس طرح مضر عادتوں سے اختیار رکھنے سے جسمانی صحت درست ہو جاتی ہے اور مادی لذتوں سے لطف کی صلاحیت زیادہ پیدا ہو جاتی ہے، بھوک خوب کھل کر لگنے لگتی ہے، جسم کی مکمل تضمیر اور تطہیر ہو جاتی ہے، خون سالھا پیدا ہونے لگتا ہے۔ اس طرح اس عالم میں تقویٰ اختیار کر لینے سے عالم آخرت کی لذتوں اور نعمتوں سے لطف اٹھانے کی صلاحیت و استعداد انسان میں پوری طرح ہو کر رہتی ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں اسلامی روزہ کی فضیلت جو ہے تمام دوسری قوموں کے گرے پڑے روزوں میں علانیہ ثابت ہوتی ہے، اور پھر مشرک قوموں کے ناقص اور ادھورے اور برائے نام روزوں کا تو ذکر ہی کیا۔ خود مسیح اور یہودی روزوں کی حقیقت بس اتنی ہے کہ یا تو وہ کسی بلا کو دفع کرنے کے لیے رکھے جاتے ہیں، یا کسی فوری اور مخصوص روحانی کیفیت کو حاصل کرنے کے لیے۔ یہود کی قاموس سے اعظم جیوش انسائکلوپیڈیا میں ہے کہ قدیم زمانہ میں روزہ یا تو بطور علامت ماتم کے رکھا جاتا تھا، اور یا جب کوئی خطرہ درپیش ہوتا، اور یا پھر جب سالک اپنے میں قبول الہام کی استعداد پیدا کرنا چاہتا تھا۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی اور ساری امتوں سے الگ یہ روزے دیے۔ اللہ تعالیٰ اس امت کے ایمانداروں کو مخاطب کر کے انہیں حکم دے رہا ہے کہ روزے رکھو۔ روزے کے معنی اللہ تعالیٰ کے فرمان کی بجا آوری کی خالص نیت کے ساتھ کھانے پینے اور سب چیزوں کو سے رک جانے سے ہے جو منع کی گئی ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں آیت کو پڑھنے کی اور پھر اس پر